अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की वीडियो में हम वो किस्सा सुनेंगे जब मछली हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को निगल गई थी। अब दूसरी तरफ की सुनिए। यूनुस अलैहिस्सलाम को कुछ मालूम नहीं था कि उनकी कौम के साथ क्या हुआ। आप तो गुस्से की हालत में बस्ती से निकलकर समंदर की तरफ चले आए थे। आप एक कश्ती की तरफ आए, इसमें सवारियाँ और साजो सामान लदा हुआ था। अल्लाह ताला सूरह सफ़ात आयत 140 में फरमाते हैं, जब वो भागकर भरी कश्ती पर पहुँचे, कश्ती रवाना हुई। मौजें उठी, समंदर में तो यानी आई। यूँ लगता था कि अभी गर्क हुए। कहने लगे, बोझ हल्का करो, अपना साजो सामान समंदर में फेंक दो। चुनाचा उन्होंने अपना साजो सामान समंदर में फेंक दिया। इस तरह कश्ती कुछ हल्की हुई, लेकिन ज़रूरत के मुताबिक हल्की ना हो सकी। अब वो कहने लगे, किसी को समंदर में गिराना ज़रूरी है ताकि कश्ती मज़ीद हल्की हो जाए, वरना ये डूब जाएगी। जल्दी करो, कुरा डालो। जिसके नाम कुरा निकलता जाए उससे समंदर में गिराते जाओ और बार बार ये अमल दोहराते जाओ, यहाँ तक कि कश्ती हल्की ना हो जाए। चनाचा कुरा डाला गया। सबसे पहले यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम निकला। सब लोग कहने लगे, नहीं, ये तो ऐसे नहीं हैं, इनके चेहरे पर तो सजदे के निशानात हैं, इन्हें रहने दो। फिर कुरा डाला गया, फिर इन्हीं का नाम निकला। सब ने ताज्जुब किया। तीसरी मरतबा फिर कुरा डाला गया। इस बार फिर यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम ही निकला। अल्लाह ताला सूरह सफ़ात आयत 141 में फरमाते हैं, फिर कुरानंदाज़ी हुई तो ये मगलूब हो गए। हर बार इन्हीं का नाम निकला। फरमाते हैं, आखिरकार उन लोगों ने इन्हें पकड़कर समंदर में गिरा दिया, तो फिर इन्हें मछली ने निगल लिया। हूत बड़ी मछली को कहते हैं। अल्लाह ताला ने हूत को इल्का फरमाया कि इन्हें खाना नहीं, ना इनके जिस्म को कोई नुकसान पहुँचे। ये उस मछली को अल्लाह ताला के अहकामात थे। अल्लाह ताला सूरह सफ़ात आयत 142 में फरमाते हैं, तो फिर इन्हें मछली ने निगल लिया और वो खुद अपने आप को मलामत करने लगे। यानी वो समझ गए कि बार बार जो इनका नाम कुरानंदाज़ी में निकलता रहा तो वही मकसूद हैं। चुनाचा वो खुद को मलामत करने लगे, और ये मलामत तौबा की इब्तदा है कि इंसान खुद को मलामत करता है। अब यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में थे। अल्लाह की कुदरत, आप अलैहिस्सलाम मछली के पेट में 3 दिन तक रहे। बाज़ रवायत में 7 दिन और ज़्यादा से ज़्यादा मुद्दत 40 रोज़ तक आई है। आपने मछली के पेट में अल्लाह ताला को पुकारा। अल्लाह ताला सूरह अंबिया आयत 87 में फरमाते हैं, आखिरकार वो अंधेरों के अंदर से पुकार उठे। उल्मा ने यहाँ 3 अंधेरों का जिक्र किया है, मछली के पेट का अंधेरा, समंदर का अंधेरा और रात का अंधेरा। गोया उन पर ये सारे अंधेरे इकट्ठे हो गए थे। अल्लाह ताला सूरह सफ़ात आयत 143, 144 में फरमाते हैं, अगर ये पाकी बयान करने वालों में से ना होते तो लोगों के उठाए जाने के दिन तक इसके पेट ही में रहते। मतलब ये कि अगर अल्लाह पाक की तस्बीह बयान ना करते तो मछली के पेट ही में रहते। आपने दुआ नहीं मांगी बल्कि अल्लाह अज़्ज़ व जल की तस्बीह बयान की। रवायात में यूँ भी आता है कि जब मछली आपको समंदर की अथाह गहराई में ले गई तो आप वहाँ आबी मखलूक़ात की तस्बीहात को भी सुनने लगे। गोया अल्लाह ताला ने इन्हें अलका फरमाया कि आप भी तस्बीह करें। अल्लाह पाक सूरह अंबिया आयत 87 में फरमाते हैं, बिला आखिर वो अंधेरों के अंदर से पुकार उठा कि इलाही तेरे सिवा कोई माबूद नहीं, तू पाक है, बेशक मैं ज़ालिमों में हो गया। चुनाचा यूनुस अलैहिस्सलाम ने इस तस्बीह के अल्फाज को यूँ अदा फरमाया, ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। इमाम अहमद, इमाम तिरमिज़ी, इमाम नसाई और दीगर आइमा रहमतुल्लाह ने यह हदीस नकल फरमाई कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने वो दुआ जो मछली के पेट में मांगी थी वो यही है, ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। जो भी मुसलमान ये दुआ अपनी किसी हाजत में मांगेगा, अल्लाह ताला उसकी दुआ ज़रूर कबूल फरमाएगा। ये दुआए मुस्तहब है, मकबूल दुआओं में से है। इसी दुआ के बाद अल्लाह पाक ने यूनुस अलैहिस्सलाम को इस परेशानी से निजात अता फरमाई। अल्लाह ताला सूरह अंबिया आयत 88 में इरशाद फरमाते हैं, तो हमने उसकी पुकार सुन ली और उसे गम से निजात दे दी, और हम ईमान वालों को इसी तरह बचा लिया करते हैं। एक सहाबी ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, ए अल्लाह के रसूल,
یونس علیہ السلام نے جو دعا مچھلی کے پیٹ میں مانگی، کیا وہ صرف انہی کے لیے ہی تھی یا ان کے بعد اہل ایمان کے لیے بھی ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ دعا یونس علیہ السلام کے لیے خاص تھی اور سب اہل ایمان کے لیے عام ہے۔ کیا تم نے اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان نہیں سنا؟ اور ہم ایمان والوں کو اسی طرح بچا لیا کرتے ہیں۔ جو بھی اس دعا کو پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اسے رنج و غم سے نجات دے گا۔ ایک قول کے مطابق تقریباً 40 شب و روز آپ کی یہی دعا رہی۔ اس مدت کے ختم ہونے پر اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا کو قبولیت بخشی۔ مچھلی ساحل پر پہنچی، انہیں کنارے پر ڈالا اور واپس چلی گئی۔ اس بات کو اللہ تعالیٰ نے سورہ صفات آیت 145 میں یوں بیان فرمایا ہے، بس اسے ہم نے چٹیل میدان میں ڈال دیا اور وہ اس وقت بیمار تھے، آپ وہاں اسی طرح لیٹے رہے، پھر اللہ کی قدرت سے آپ کے قریب ایک بیلدار درخت اگا، جیسے کہ سورہ صفات آیت 146 میں ہے، اور اس پر سایہ کرنے والا ایک بیلدار درخت ہم نے اگا دیا۔ اس کدو کے درخت کے مطابق مورخین کا کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس درخت کا انتخاب اس لیے فرمایا کہ اس درخت کے پتے چوڑے ہوتے ہیں، ان کے سائے میں انہیں ڈھانپ دیا گیا تاکہ ہوا سے انہیں اذیت نہ پہنچے، اس لیے ان کے جسم سے جلد اکھڑ گئی تھی۔ پھر اس درخت سے خوشگوار خوشبو بھی آتی تھی، اس خوشبو نے ان کو فرحت بخشی۔ پھر کدو کی خوشبو میں ایک خصوصیت یہ تھی کہ حشرات الارض کو دور رکھتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انہی خصوصیات کی وجہ سے اس بیلدار درخت کا انتخاب فرمایا تاکہ آپ ہر طرح کی تکلیف سے محفوظ رہیں۔ یہ اللہ کی قدرت ہے، سبحان اللہ۔ اس طرح مفسرین بھی یہی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے پاس ایک پہاڑی بکری بھیج دی اور وہ آپ کے سر کے اوپر اپنی ٹانگیں پھیلائے کھڑی ہو جاتی۔ اس طرح آپ ان سے خواہش کے مطابق دودھ پیتے، یہ تھا آپ کا کھانا اور پینا۔ رفتہ رفتہ آپ کی حالت بہتر ہو گئی، توانا اور تندرست ہو گئے، اور پھر آپ اٹھنے کے قابل ہو گئے، اور یہ سب اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ہوا۔ جب آپ کی صحت لوٹ آئی تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو پھر آپ کی قوم کی طرف بھیجا، جیسا کہ سورہ صفات آیت 148 میں ہے، اور ہم نے اسے 1,00,000 بلکہ اور زیادہ آدمیوں کی طرف بھیجا۔ پس وہ ایمان لے آئے اور ہم نے انہیں ایک زمانے تک عیش و عشرت دی، وہ سب کے سب آپ پر ایمان لے آئے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اس قصے کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرمایا ہے کہ دعوت دیتے ہوئے اکتانا نہیں۔ اللہ پاک سورہ قلم آیت 48 میں فرماتے ہیں، اور مچھلی والے کی طرح نہ ہو جانا، ان لوگوں کو دعوت حق دیتے رہیے۔ دیکھیے وہ سالیہ سال دعوت دیتے رہے مگر وہ اکتائے نہیں، ان سے مایوس نہیں ہوئے۔ ان کی پوری بستی میں سے ایک بھی ان پر ایمان نہیں لایا تھا، لیکن جب ان سے مایوس ہو گئے تو انہیں اللہ کے عذاب سے آگاہ کر دیا اور منہ پھیر کر چل دیے، تو وہ سب کے سب ایمان لے آئے۔ اللہ پاک سورہ قصص آیت 56 میں فرماتے ہیں، آپ جسے چاہیں ہدایت نہیں دے سکتے، بلکہ اللہ تعالیٰ ہی جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے۔ اس قصے میں بہت بڑا سبق ہے کہ کسی بھی حالت میں اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے، اور نہ ہدایت کے معاملے میں اپنی ذات پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ ہدایت تو صرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، آپ کے ذمہ تو صرف پیغام حق پہنچانا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ذمہ ہدایت سے نوازنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں پاک صاف بنا دیا، انہیں چن لیا۔ اللہ خود ہی سورہ قلم آیت 50 میں ارشاد فرماتے ہیں، اسے اس کے رب نے پھر نوازا اور اسے نیک لوگوں میں کر دیا۔ امام مسلم نے ایک حدیث روایت کی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی شخص ہرگز یہ نہ کہے کہ میں یعنی محمد یونس بن متی سے بہتر ہوں، یعنی یوں نہ کہیے کہ میں سیدنا یونس علیہ السلام سے افضل ہوں، وہ اس طرح کہ وہ تو اپنی قوم کے ایمان لانے سے مایوس ہو گئے تھے اور میں مایوس نہیں ہوں۔ اس طرح بالکل نہ کہیے، کیونکہ بالآخر اللہ تعالیٰ نے آپ کو چن لیا اور برگزیدہ بنا لیا اور صالحین میں داخل کر لیا۔ اس واقعے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہدایت دی گئی ہے اس کا ذکر سورہ قلم آیت 41 میں آتا ہے، بس تو اپنے رب کے حکم کا صبر سے انتظار کر اور مچھلی والے کی طرح نہ ہو جانا۔ مطلب یہ کہ یونس علیہ السلام کی مانند نہ ہو جائیے جو اپنی قوم کے ایمان لانے سے مایوس ہو گئے تھے۔ یقیناً دین کی دعوت اور حق کے پرچم چار میں یہ بہت عظیم سبق ہے۔
امید کرتی ہوں ویورز آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آنے کی صورت میں آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔